أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكذبوه فنجيناه ومن معه في الفلك وجعلناهم خلائف وأورقنا الذين كذبوا بآياتنا فانظر كيف كان عاقبة المنذرين. انہوں نے اسے جھٹلایا اور نتیجہ یہ ہوا کہ ہم نے اسے اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ کشتی میں تھے بچا لیا اور انہی کو زمین میں جانشین بنایا اور ان سب لوگوں کو غرق کر دیا جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا تھا. بس دیکھ لو کہ جنہیں متنبہ کیا گیا تھا اور پھر بھی انہوں نے مان کر نہ دیا ان کا کیا انجام ہوا. اینڈ دے ڈینائڈ ہم سو وی سیوڈ ہم اینڈ دوز وتھ ہم ان دا شپ اینڈ میڈ دیم سکسیسرز and we drawn those who denied our signs, then see how was the end of those who were warned.